बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत अब्दुल्ला उंदलसी रहमतुल्लाह अलैह एक जाहिद, आबिद और आरिफ के अलावा हदीस व तफसीर में भी एक जलीलुल कदर इमाम और मुफस्सिर थे। आपको 30,000 अहादीस जुबानी याद थी। कुरान मजीद को 7 की रात में पढ़ते थे। एक दफा मुरीदीन के हमरा शेख साहब एक सफर पर निकले। हजरत शिबली रहमतुल्लाह अलैह जो कि हजरत शेख अब्दुल्ला उंदलसी के मायनाज शागिर्दे खास थे, वो भी आपके हमरा थे। हजरत शिबली से ही रिवायत है कि हमारा गुजर ईसाइयों की एक बस्ती से हुआ। नमाज का वक्त हो चुका था, लेकिन पानी ना होने की वजह से हम अब तक नमाज अदा ना कर सके। हमने बस्ती में पहुंचकर पानी तलाश किया। हमने पूरी बस्ती का चक्कर लगाया। उसी दौरान हम चंद मंदिरों और गिरजाघरों में पहुंचे जिनमें आफताब परस्तों, सलीबियों और यहूदियों, नसरानियों के रहबान और पादरियों का मजबा था। कोई आफताब को पूजता था, कोई आग को पूजा करता था और कोई सलीब को अपना किबला माने हुए था। हमने ये देखा तो सबको बहुत ताज्जुब हुआ। हम इन लोगों की कमअक्ली और गुमराही पर हैरत करते हुए आगे बढ़ते गए। बस्ती के किनारे पर एक कुआं था। वहां कुछ लड़कियां पानी भर रही थीं। शेख मुर्शद हजरत अब्दुल्ला उंदलसी रहमतुल्लाह अलैह की नजर उन लड़कियों में से सबसे खूबसूरत लड़की पर पड़ी। वो लड़की हुस्न व जमाल में अपनी मिसालात थी। खूबसूरत लिबास और जेवरात से आरास्ता थी। शेख साहब उस लड़की पर दिल हार बैठे। हजरत शिबली रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि हजरत अब्दुल्ला उंदलसी रहमतुल्लाह अलैह उसके बाद सर झुका कर बैठ गए और पूरे 3 दिन इसी तरह गुजरे। ना कुछ खाते, ना कुछ पीते, ना किसी से बात करते। इसी हालत में 3 दिन गुजर गए। अलबत्ता जब नमाज का वक्त आता तो नमाज अदा करते। मुरीदीन की कसीर तादाद शेख के साथ थी, लेकिन सब सख्त परेशानी में थे। कोई तदबीर नहीं आती थी। हजरत शिबली रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि तीसरे दिन ये हालत देखकर मैंने कदम आगे बढ़ाया। ताज्जुब और परेशानी में कहा, शेख साहब कुछ तो फरमाएं, आखिर वजह क्या है? शेख ने कौम की तरफ मतवज्जा होकर फरमाया, मैं अपनी हालत तुमसे कब तक छुपा सकूं? परसों मैंने जिस लड़की को देखा है, उस लड़की की मोहब्बत मुझ पर इतनी गालिब आ चुकी है कि मेरे तमाम अज़ा और रूह पर उसका तसल्लुत है, और अब ये नामुमकिन है कि मैं इस सरजमीन को छोड़ सकूं। हजरत शिबली रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, ए मेरे आका, आप अहले इराक के पीरो मुर्शिद हैं। इल्मो फजल और जाहदो इबादत में शोहरा आफाक हैं। आपके मुरीदीन की तादाद इस वक्त 12,000 हो चुकी है। कुरान मजीद के तुफैल से हमें इन सब को रुस्वा ना कीजिए। शेख ने फरमाया, मेरे अजीजों, मेरा और तुम्हारा फैसला तकदीर खुदाबंदी का हो चुका है। मुझसे वलायत का लिबास उतार दिया गया है और मुझसे हदायत की अलामात उठा ली गई हैं। शेख ने यह कहकर रोना शुरू कर दिया और फरमाया, ए मेरी कौम, फैसला कुदरत की तरफ से हो चुका, अब ये काम मेरे बस का नहीं। हजरत शिबली रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि ये सुनने के बाद हम अपने वतन बगदाद वापस लौट गए। लोग शेख साहब की जियारत के लिए बगदाद के हदूद पर खड़े थे। जब उनको दरमियान में ना पाया तो रोने लगे। सारा माजरा लोगों को सुना दिया गया। वाकया सुनकर लोगों पर क़यामत टूट पड़ी। लोग सजदों में गिर के अल्लाह से दुआ करने लगे कि हमारे शेख को हदायत का रास्ता मिल जाए। बगदाद की खानकाहें और मदरसों में सन्नाटा छा गया। 1 साल इसी गम में रहने के बाद हमने फैसला किया कि शेख साहब का पता लेने चलते हैं कि अब वो किस हाल में हैं। एक जमात बगदाद से निकल पड़ी। हजरत शिबली फरमाते हैं, मैं भी उनके साथ था। वहां के लोगों से शेख का हाल दरियाफ्त किया। लोगों ने बताया कि वो जंगल में सुअर चराते हैं। हमने कहा, खुदा की पनाह, ये क्या हो गया है? गांव वालों ने बताया कि शेख ने सरदार की बेटी से मंगनी करना चाही तो उसके बाप ने इस शर्त पर मंजूर किया कि वो जंगल में सुअर चराया करेगा। शेख ने हाँ कर दी। चनाचे शेख साहब सुअर चराने की खिदमत पर मामूर हैं। हम ये सुनकर परेशान हुए और गम से हमारे कलेजे फट गए। आंखों से गम का तूफान बह गया। बमुश्किल हम अपने दिल थाम कर उस जंगल में पहुंचे। शेख साहब सुअर चरा रहे थे। हमने देखा शेख पर नसारी की टोपी है, कमर पर जनार बांध रखी है और उस लाठी पर टेक लगाए हुए खंजीरों के सामने खड़े हैं जिस लाठी से सहारा लिया करते थे। शेख की इस हालत ने हमारे जख्मों पर नमक का काम किया। शेख ने हमें देखा तो आंखें झुका ली।
حضرت شبلی فرماتے ہیں اس علم و فضل اور حدیث و تفسیر کے ہوتے ہوئے بھی آپ کا یہ حال ہے؟ شیخ اندلسی رحمت اللہ نے فرمایا میرے بھائیوں، یہ میں نے اپنے اختیار سے نہیں کیا، بلکہ میرے مولا نے مجھے چاہا اور ایسا کر دیا، اور اس قدر مقرب بنانے کے بعد جب مجھے چاہا اپنے دروازے سے دور پھینک دیا، اور اس کے فیصلے کو کون ٹال سکتا ہے؟ حضرت شبلی رحمت اللہ علیہ نے رونے کی وجہ سے لہراتی ہوئی آواز سے نہایت دردناک لہجے میں کہا، اے ہمارے پروردگار، ہم تجھی سے طلب کرتے ہیں، تجھی سے توبہ کرتے ہیں، ہر ایک کام میں ہمارا تجھی پہ بھروسہ ہے، ہم سے اس مصیبت کو دور فرما دے، اس مصیبت کو تیرے سوا کوئی دور کرنے والا نہیں۔ شیخ صاحب کے سب مریدین اس میدان میں گڑ گڑا کر رو پڑے، یہ میدان حشر بن گیا۔ ادھر حضرت شیخ بھی حسرت کے عالم میں زاروں کی طرح رو رہے تھے۔ حضرت شبلی رحمت اللہ علیہ نے فرمایا، آپ حافظ قرآن تھے، کیا آپ کو کچھ یاد ہے؟ شیخ نے فرمایا، ہاں، ایک آیت یاد ہے، جس کو اللہ ذلیل کرتا ہے اس کو کوئی عزت دینے والا نہیں، بے شک اللہ جو چاہتا ہے وہ کرتا ہے۔ حضرت شبلی نے فرمایا، آپ کو 30,000 احادیث زبانی یاد تھیں، کیا ابھی ان میں سے کوئی ایک حدیث یاد ہے؟ شیخ نے فرمایا، ہاں، ایک حدیث یاد ہے کہ جو شخص اپنا دین اسلام بدل ڈالے اس کو قتل کر ڈالو۔ حضرت شبلی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ شیخ کا یہ حال دیکھ کر ہم بغداد کی طرف روانہ ہوئے۔ ابھی ہم نے کچھ ہی سفر طے کیا کہ ہم نے دیکھا کہ ایک میدان میں ایک بزرگ کلمہ حق اونچی آواز سے پڑھتے جا رہے ہیں۔ حضرت شبلی فرماتے ہیں کہ ہم قریب پہنچے تو وہ بزرگ حضرت شیخ عبداللہ اندلسی رحمت اللہ علیہ ہی تھے۔ ہماری خوشی کی انتہا نہ رہی، اللہ کا شکر ادا کیا، ہمارے شیخ صاحب پھر سے صاحب ایمان ہو گئے۔ حضرت شبلی فرماتے ہیں، ہم شیخ صاحب کے گرد بیٹھ گئے اور انہیں پوچھا کہ ہمیں بتائیں کہ اللہ تعالیٰ نے آپ سے یہ معاملہ کیوں کیا، آپ کی اس آزمائش کا کیا سبب بنا؟ حضرت شیخ زاروں کی طرح رونے لگے اور فرمانے لگے، جب ہم گرجا گھروں اور بت خانوں والے گاؤں میں پہنچے تو آتش پرستوں کو غیر اللہ کی عبادت میں مشغول پا کر میرے دل میں غرور و تکبر پیدا ہوا کہ دیکھو میں کتنا اچھا مومن ہوں اور یہ سب جاہل ہیں۔ مجھے اسی وقت غیبی آواز آئی، اے اندلسی، اس ایمان میں تمہارا کیا کمال ہے؟ کیا تم ایمان کو اپنے اختیار میں سمجھتے ہو جو اس سب کو حقیر کہہ رہے ہو؟ اگر تم چاہو تو ہم تمہیں ابھی بتلا دیں کہ تم بھی بہت حقیر ہو۔ حضرت شیخ فرماتے ہیں کہ مجھے اسی وقت احساس ہوا کہ ایک پرندہ میرے قلب سے نکل کے اڑ گیا جو کہ میرا ایمان تھا، لیکن اللہ نے آج پھر سے مجھے ایمان کی دولت نصیب فرما دی اور مجھے میرے تکبر کی سزا مل گئی۔ حضرت شبلی فرماتے ہیں کہ ہم شیخ صاحب کو لے کر بغداد پہنچے تو سب لوگ حضرت شیخ کو دیکھ کر حیران رہ گئے۔ شیخ پھر سے حدیث و تفسیر، مریدین کی تعلیم و تربیت میں مشغول ہو گئے۔ ایک دن ہم خانقاہ میں موجود تھے کہ دروازے پر کسی نے دستک دی۔ میں باہر گیا تو دیکھا کہ ایک شخص ایک لڑکی کے ساتھ کھڑا ہے۔ میں ان کو لے کر اندر حضرت شیخ اندلسی کی خدمت میں حاضر ہوا۔ شیخ صاحب نے جب لڑکی دیکھی تو وہ وہی گاؤں والی لڑکی تھی جس سے حضرت شیخ صاحب کو عشق ہو گیا تھا۔ لڑکی کا سردار والد کہنے لگا، شیخ صاحب، میں اس کو آپ کی خدمت میں چھوڑنے آیا ہوں۔ آپ کے جانے کے بعد یہ ایسی بیمار ہوئی کہ دنیا کے ہر طبیب نے بتایا کہ اس کا علاج کوئی نہیں رہا، اس لیے اس کو آپ کے پاس چھوڑ کے جا رہا ہوں۔ جیسے ہی باپ چلا گیا تو لڑکی بول اٹھی، حضرت، میں آپ کا دین اختیار کرنا چاہتی ہوں۔ یہ سن کر شیخ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ لڑکی مسلمان ہوئی تو حضرت شیخ نے اس کو خانقاہ میں ایک حجرہ دے دیا۔ وہ اس حجرے میں عبادت میں مشغول ہو گئی، ایسی عبادت میں مشغول ہوئی کہ بغداد میں ایک نام پیدا ہوا۔ پورا 1 سال وہ لڑکی اپنے حجرے میں عبادت کرتی رہی، کسی نے اس کی شکل نہ دیکھی۔ جب لڑکی کا وقت اخیر آیا تو شیخ کو دیکھنے کی خواہش ظاہر کی۔ جیسے ہی حضرت شیخ سامنے آئے تو لڑکی کی روح پرواز کر گئی۔ اس وقت تک حضرت شیخ اندلسی کے مریدوں کی تعداد لاکھوں میں ہو چکی تھی۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت شیخ عبداللہ اندلسی کو ایسا عروج دیا کہ کوئی بھی خانقاہ ان کے ہم پلہ نہ تھی۔ خیر، لڑکی کی وفات کے چند دن بعد ہی جناب شیخ صاحب بھی اس دنیا فانی سے کوچ کر گئے۔ دوستو، دیکھا آپ نے کہ کیسے ایک عروج کو زوال ملا صرف غرور و تکبر کی وجہ سے۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ وہ ہم سب کو غرور جیسے مرض سے ہمیشہ اپنی پناہ میں رکھے اور ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کی آل کا سچا و پکا غلام بنا کے رکھے۔